علی نے نظری جواب دیا۔ کمال تو یہی
يعني في أكثر من مرة مختلفة في آخر كذا اللي هو مرة كنا موجودة والمرة من جواب من حياة وسيط الشيء في اللي مرة دي وبعد الموضوع اليوم موضوع تكتب عليك بالمرة فرمانة صبقتكم إلى الإسلام بطرع بلتم سبس زيادة تم سبس زيادة إسلام کے معاملات میں أسباب اور پیش رو إسلام کی تعليمات اسلام کے معاملات میں میں تم سب سے زیادہ پیش رہا ہوں تم میں سے کوئی تھا بھی نہیں اور میں پیغمبر کے پیچھے نماز پڑھتا تھا سبق تو کو میں علیہ السلام میں دور رہا ہے میں تم سب سے زیادہ پیش رہا ہوں تم سب سے زیادہ آگے ہوں اور اسلامی تعلیمات میں کہہ رہے ہو کہ تمہارے اندر اور میرے اندر کوئی فرق نہیں ہے پاکستان بھر کی دیوالی دیوالے کالی کرنا دی علی غلام بھائی بھائی حدیث کو
کے پروں میں اتنا دم نہیں ہے کہ نبی کے برابر بیٹھے ہوئے سیدہ یہ عظمت میں اور آپ اگر ساری زندگی بی بی کی عظمت پر سوچتے رہے اور بولتے رہے تو ہماری زندگیاں کم ہیں سیدہ کی عظمت بہت ہے سیدہ کی عظمت میں کتنا بڑا پیغام ہے میرے والا کا یار وہ امام فرماتے ہیں میں نے کہا صاحب جا کر
شيخ. Wow.
مدرے تسلیم رہا
حسن بدون ما درارا اصبعي كامل بدون. عزیزو اس دروازے پر بڑے بڑے لوگوں نے سر جھکایا ہے تو انہیں سعادت ملی ہے. اللہ اکبر. پاکستان کی جب تقسیم ہوئی پاکستان کی تشکیل ہوئی تو ایک مشترک کراچی میں آ کے بسے جو ایرانی راست کشمیری راست تھے حاجی اللہ پرہیزگار برابر والے گھر سے میں دودھ تک آسا جاتا بکری بنی ہوئی تھی دودھ تک آسا بن کے پرہیزگار صاحب کو بھیجا جاتا تھا بکری نے دودھ دم کر دیا تو اس گھر کی خاتون نے پیغام بھیجا کہ مولانا سے کہو کہ ہمارے یہاں کی بکری نے دودھ دم کر دیا کل سے ہم دودھ نہیں بھیجیں گے. وہ بچہ جو پیغام دے کر گیا تھا اس سے کہا ہے چلو پرہیزگار نے کہ بکری کا دان پکڑ کے کہو کہ اولاد زہرا کو دودھ چاہیے. اس لیے کہ جس میز پر شراب رکھی ہو وہاں نہیں بیٹھا جا سکتا.
پاکستان کا شیعہ ہوشیار ہے، نہ یہ سنی ہے نہ یہ مسلمان ہے جو ہمارے اوپر احتیاط رکھوانے کی نیت سے قرآن جلا دیتے ہو، علی اللہ کے ولی ہیں، کہنے لگے بس فرق اتنا ہے تو مانتے ہو بولتے نہیں ہو۔
بابا نے
کے ہاتھ پیروں میں تحرک نہیں ہے. تو وہیں سے کھڑے ہو کر فرمانا کہ بابا میں بھی پیاسی ہوں. حضرت اللہ آپ میرے بھیا کو پانی پلاتا ہے؟ بابا میں بھی پیاسی ہوں. امام نے کوئی جواب نہیں دیا. سکینہ کی آواز جب بلند ہونے لگی تو ایک مرتبہ پھر خیمے سے پڑ ڈالتا. اب امام نے دیکھا کہ جناب رباب کھڑی ہے. جناب رباب کو دیکھا تو امام نے فرمایا رباب بتاؤ میں کون ہوں؟ عجیب سوال تھا امام حسین کا. رباب بتاؤ میں کون ہوں؟ جناب رباب نے دیکھ کر فرمایا آپ میرے امام ہیں، آپ میرے والی ہیں. جب امام نے یہ سن لیا نا ابا کا دعویٰ ہٹا دیا. ایک ماں نے اپنے بچے کو خون میں لتپت دیکھا. عبداللہ ازدی کہتا ہے جب میں اپنے
اسے قتل کر دیا جائے گا کعبہ کہیں ایسا نہ ہو مخبری ہو جائے لہذا تمام سیوں جلدی پہنچ رہی ہے عبداللہ کہتا ہے میں جب گھر سے نکلنے لگا تو بیٹی نے کہا پاپا جنگ پر جا رہے ہیں اور جنگ میں مال غنیمت بھی ملتا ہے پاپا مال غنیمت میں آتی کہ یہ منی مل جائے تو میرے لیے کیا لیے گا عبداللہ کہتا ہے میں گھوڑے پر بیٹھا رستے بند تھے میں کوفے سے پہنچا ہوں کربلا تو جب کربلا پہنچا تو عصر عاشورہ کا وقت تھا کہتا ہے کہ میں نے کمین کا ہو کر رستہ دیا اور ان رستوں سے ہوتا